गुमराह एपिसोड 188। गुलजरी को 15 मिनट बाद वापस आ गया। शनवारी और रुस्तम उसके पीछे थे। वो तीनों ही बहुत संजीदा नजर आते थे। गुलजरी बोला, अभी गुलाटी अगर अच्छी खबर लाए तो आप उसी रास्ते से बाहर निकल जाएं, वरना कभी रास्ता तो बहरहाल खुला है। फिक्र ना करें, मैं मौका मिला तो रावलपिंडी में आपसे जरूर मुलाकात कर लूंगा। ठीक है प्यारे, मैं तुम्हारा इंतजार करूंगा, मगर तुमने अच्छी खबर नहीं सुनाई गुलजरी। ढिल्लो साहब मेरा बहुत प्यारा दोस्त था, यारों के काम आने वाला आदमी, बड़ा मुखलिस और जीदार। उसकी मौत का मुझे भी अफसोस है। मैं तो उससे कभी नहीं मिला हूँ, मगर कहते हैं कि वो बड़ी कद आवर समाजी शख्सियत का मालिक था। अखबारों में बहुत दिन उसका चर्चा रहा, मगर मुझे हैरत है कि किसी अखबार ने इस मामले में गैर मुल्की मदाखलत का तस्करा नहीं किया। यहाँ तक कि असल मुजरिम ने अपना जो नाम बताया वही अखबार में आ गया। हालांकि वो मेरा दोस्त बताता है कि उसका असल नाम चंद्र मोहन है। ये आदमी कौन है जो तुम्हें इतनी पते की बातें बताता रहा है? उसका भाई कोई बहुत बड़ा अफसर है जिसका पुलिस से गहरा ताल्लुक है। बहरहाल मैं आपको ये बता दूं कि वो लोग उस फहरिस्त पर हाथ डाल चुके हैं और उनका पहला शिकार ढिल्लो था। पुलिस ने उस मुजरिम का नाम क्यों छुपाया है, इसका सबब तो वही बता सकते हैं, मगर मेरा ख्याल है कि उसकी कोई सियासी वजह होगी और फिर दूसरे मुलजिमों को पकड़ने के लिए भी उनकी कोई हिकमत अमली होगी। इतने में गुलाटी वापस आ गया, मगर वो तन्हा नहीं था। वो किसी आदमी को घसीटता हुआ ला रहा था। ओए रुस्तम, ये देख, इसको शायद मिर्गी का दौरा पड़ा है, कोई मुसाफिर है, उधर जंगल में पड़ा था, मैं इसे ले आया हूँ। हम तीनों तेजी से उसके पास जा पहुंचे। हमारे सामने एक अधेड़ उम्र का बूढ़ा गुलाटी के हाथों में चुरमुर हो रहा था। उसे वाकई मिर्गी का दौरा पड़ा था। उसकी पगड़ी खुलकर गले में आ पड़ी थी और उसके हलक से अजीब तरह की आवाजें निकल रही थीं। हाथ पैर मुड़ गए थे, चेहरा सुता हुआ था, हालत उसकी बहुत ही नागुफ्तबा हो रही थी। मैं तो लरस ही गया। इसका कुछ करो यारो, आखिर कोई इंसान है, इसकी जान बचाना हमारा फर्ज है। लाओ इसे इधर घास पर लिटा दो गुलाटी और इसको चाय दो, रुस्तम ने परेशान होकर कहा। गुलाटी ने उसे खींचकर घास पर लिटा दिया और उसके लिए चाय प्याले में उड़ेलने लगा। तुम खामखा इस मुसीबत को यहाँ ले आए हो, हम भला इसका क्या कर सकते हैं? कोई इलाज है इसका हमारे पास? नहीं यार, ऐसा ना कहो गुलजरी, कोई मुसीबत का मारा आदमी है, देखो तो उसके मुंह से झाग कैसे निकल रहा है। रुस्तम ने उसके पास बैठकर उसकी चादर से उसका मुंह पोंछते हुए कहा और उसको सहारा देकर दीवार के साथ बिठा दिया। मियाँ जी, ये लो, चाय पी लो। गुलाटी ने उसके पास जाकर कहा। प्याला उसके हाथ में था, चाय अभी तक गर्म थी। वो उसने मियाँ जी के मुंह से लगा दी, मगर उसके होश ठिकाने नहीं थे। चाय का घूंट दाएं बाएं से बह निकला। गुलाटी ने फिर चादर लेकर उसका मुंह साफ किया और चमचे से उसके हलक में चाय उड़ेलने लगा। गुलजरी भी ठीक ही कह रहा था, हम भला उसकी क्या मदद कर सकते थे, मगर फिर भी इंसानी हमदर्दी का तकाजा यही था कि उसको जो भी आराम हम पहुंचा सकते हो वो पहुंचा दें। चमचा चमचा करके गुलाटी ने चाय उसके पेट में उतारी, मगर उसकी हालत फिर भी न संभली। इसे छोड़ दो गुलाटी, ये खुद ही कुछ देर बाद ठीक हो जाएगा, मैंने उसकी नब्ज पर हाथ रखते हुए कहा। उस देहाती के दिल की धड़कन हैरानकुन हद तक ठीक थी और ये बड़ी ही अजीब बात थी। मैं समझा शायद मैं गलती पर हूँ, इसलिए एक बार फिर मैंने उसकी नब्ज टटोली। वो सही चल रही थी। झाग का एक और रेला उसके मुंह पर आ गया। जिसे गुलाटी साफ करने लगा तो मैंने उसे पीछे खींचा और खुद चादर से उसका मुंह साफ करने लगा। वो अपने बदन को बुरी तरह तोड़ मरोड़ रहा था। कोई समझे कि वो नशा के आलम में है, मगर मैं समझ चुका था कि वो मकर कर रहा है। उस पर कोई मिर्गी का दौरा नहीं पड़ा था। गुलाटी को फरेब देकर वो हमारे अड्डे तक आन पहुंचा था। गुलाटी, ये तुम्हें कहाँ मिला था? ये उधर जंगल में पड़ा था, बहुत निढाल हो रहा था। मैं पूछता हूँ, कोई और आदमी भी इसके पास था? नहीं भाई, ना बंदा ना बंदे की साथ, कोई भी आदमी वहां नहीं था। तो ये बिल्कुल तन्हा पड़ा था? हाँ, बिल्कुल अकेला था वहां। कोई राही है, घर से निकलकर वहां बेहोश हो गया। गुलजरी, इस गार को जिस तरह भी मुमकिन हो छोड़ दो या फिर इसे बंद कर दो, हम सब खतरे में हैं। क्या मतलब? क्या खतरा है हमें? ये पुलिस का आदमी है गुलजरी। और गुलाटी को देखकर ये जानबूझकर मरीज बन गया। क्या? ये पुलिस का आदमी है? ओए बेड़ा गर्क, इसे तो इधर ही खत्म कर देना चाहिए। उसने तेजी से पिस्तौल निकाल लिया। वो तीनों एकदम गालियों पर उतर आए। ओए तेरी माँ मर जाए, तू क्या मुसीबत है, किसने भेजा तुझे? गुलाटी ने पागलों की तरह उस बुढ़े को गले से पकड़कर ऊपर उठाते हुए कहा, और फिर इस तरह हमारा ठिकाना तलाश करा था। तेरा तो मैं सवा सत्यानाश कर दूंगा बे, तूने समझा क्या है? मगर वो आदमी जैसे अभी तक नीम बेहोश था। उस चोट का उस पर कोई असर नहीं हुआ तो मैंने तड़ाक तड़ाक 3-4 थप्पड़ उसके मुंह पे दे मारे। और कौन है तेरे साथ? ये ड्रामा बंद कर दे जलील आदमी, बता तेरे पीछे कौन आया है? पर मेरी ज़रबों का भी उस पर कोई असर नहीं हुआ। खुदा जाने वो किस चीज़ का बना था। तेरी नब्ज़ें मैं देख चुका हूँ, तू कोई मरीज नहीं है। बता कमीने, तू किस लिए यहाँ आया है? ये नाटक खत्म कर दे। मैंने उसे एक बार फिर जमीन से उठाते हुए कहा, मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। दोबारा जमीन पर गिरते ही उसने अपना मुंह घास में छुपा लिया। हालत उसकी अब भी वही थी। गुलजरी एकदम परेशान हो गया। उसकी समझ में ये बात आ गई थी कि पुलिस कहीं आसपास ही मौजूद थी।
वो बोला, ओए गुलाटी, सामान समेटो और निकल चलो यहाँ से, जल्दी करो, तुम इसे बांध कर डाल दो रुस्तम। सामान तो अब यहाँ कोई नहीं है गुलजरी, मैं किस मुसीबत को ले आया हूँ अंदर, मुझसे बड़ी गलती हो गई भाई, मुझे माफ कर दो। तुम हो ही गधे, हमेशा से पागलपन की बातें करते चले आ रहे हो, ये सारी चीजें बोरी में डालो और निकल चलो। इतने में रुस्तम ने रस्सी लेकर उस आदमी के हाथ पांव कस के जकड़ दिए, मगर अभी हम सामान समेट ही रहे थे कि हमें कुछ फासले पर भारी भरकम बूटों की आवाज सुनाई दी। रुस्तम ने अचानक हमें खबरदार करते हुए कहा, ओए गुलजरी, ये देख, इसकी जेब से गंदम के दाने निकले हैं, मेरा ख्याल है यह जलील आदमी इन्हें रास्ते में बिखेरता आया है ताकि वो लोग इसे ढूंढ सके, फिर तो हम मारे ही गए, इसे गोली में पिरो दो। गुलजरी ने गजबनाक होकर कहा, मगर उन बूटों की आवाज अब ज्यादा करीब हो गई थी और वो गार के अकबी हिस्से से अंदर आ गए थे। किसी को मालूम नहीं था कि वो कितने आदमी हैं, पर उनसे निमट लेना आसान नहीं था। हम चारों बहुत अफरा तफरी के आलम में दूसरी तरफ भागे, जहां से मैं गार में दाखिल हुआ था। मेरा ख्याल था उस रास्ते का उन्हें इल्म नहीं होगा। गुलजरी भी यही समझ रहा था, मगर सूरत हाल बहुत ही मुख्तलिफ थी। हम इसी ख्याल में गार के मुंह तक जा पहुंचे, मगर ऐन उस वक्त पीछे से किसी ने अंधेरे में हम पर गोली चला दी। मालूम ये होता था कि वो तादाद में 1-2 नहीं, कोई 8-10 हैं। गार का अकबी हिस्सा उनके वजूद से भर गया था और फिर एक बड़ी ही गजबनाक आवाज गार में गूंजी। ये वही इंस्पेक्टर था जिसकी बातें मैं सुन चुका था। वो हमें ललकार कर बोला, रुक जाओ, वरना मैं एक एक को यहाँ खत्म कर दूंगा। दूसरी जानिब भी पुलिस मौजूद है, ये तुम्हारा आखिरी दिन है जिलानी, तुम्हारी आखिरी सुबह, बेहतर है कि अपने हथियार फेंक दो। उसने पहली बाड़ मारने के बाद हाथ जरा देर के लिए रोक लिया था। अचानक गार तेज रोशनी से भर गया। अब की बार वो अपने साथ टॉर्च भी लाए थे। हम चारों उस रोशनी की जद में आए तो हम एकदम दीवारों के साथ लग गए, मगर गुलजरी अंदर पड़े एक पत्थर के पीछे लेट गया। वो पत्थर गार का मुंह बंद करने के लिए रखा गया था। लेटते ही उसने अपनी स्टैंड गन का मुंह खोल दिया। गार उसकी गोली की आवाजों से लरसने लगा। सिपाही उसके वार से बचने के लिए दाएं बाएं हो गए। टॉर्च बुझ चुकी थी और अब हम सब अंधेरे की लपेट में थे कि अचानक एक भयानक चीख हमारी समाज से टकराई। कोई आदमी शदीद जख्मी हो गया था। उसकी चीख के साथ ही दूसरी तरफ से फिर हम पर बाढ़ मारी गई, मगर इस अरसे में गुलाटी और शनवारी गार के मुंह से बाहर निकल गए थे और यही उनकी सबसे बड़ी गलती थी। जैसे ही वो बाहर निकले, सामने खड़े सिपाहियों ने उनको देखते ही गोली चला दी। जंगल का सन्नाटा तड़कने लगा। उस वक्त तक सुबह नमूदार हो चुकी थी। उजाला 400 फैल गया था, मगर हम दोनों तरफ से घिर कर रह गए थे। शनवारी और गुलाटी की आवाज हमें दोबारा सुनाई नहीं दी। वो जंगल का हिस्सा बनकर रह गए थे। वो गार सुरंग की तरह आगे निकलता था। सिपाहियों ने जब देखा कि दूसरी तरफ से उन पर हमला हो रहा है, शायद उनका कोई सिपाही हलाक हो चुका है, तो वो तेजी से पीछे हट गए। तब मैंने उस इंस्पेक्टर की दर्द में लिपटी आवाज सुनी। वो शदीद जख्मी हो चुका था और कह रहा था, ओए रोशन अली, ये जिंदा बचकर ना जाए, इनको इधर ही भून डालो, पीछे मत हटो। ये कहकर उसने अंधेरे में हम पर पिस्तौल दाग दिया, मगर वो गोली पत्थर से टकरा गई। दरअसल हम उस वक्त तक पत्थर की ओट में लेट चुके थे और हमें महसूस हो रहा था कि वो हमें पूरी तरह देख चुके हैं। मैंने अभी तक उनकी राइफल इस्तेमाल नहीं की थी, पिस्तौल भी मेरे काम नहीं आ रहा था। वो मेरी नजर में आते तो मैं कुछ करता। गुलजरी अलबत्ता बहुत खतरनाक हो रहा था। ये उसी की गोली थी जो इंस्पेक्टर को लग गई थी। शायद मेरा पहला अंदाजा सही नहीं था, क्योंकि वो तादाद में 10-12 नहीं थे। आवाजें मुझे यही एहसास दिलाती थी कि वो तादाद में यही कोई 4-5 थे। अचानक मुझे यूं महसूस हुआ जैसे कोई शख्स कार में दाखिल हो रहा है। उसको देखने के लिए मैंने अपना सर घुमाया तो मालूम हुआ कि वो गुलाटी था और उसके पीछे रुस्तम किसी को घसीटकर अंदर ला रहा था। वो शनवारी के सिवा और कौन हो सकता था? वो शदीद जख्मी था। गोली पता नहीं उसे कहां से नाकारा कर गई थी। उसका कुर्ता खून से भीग रहा था। वो जैसे ही अंदर आए, मैंने उन्हें खबरदार भी किया, मगर वो रोशनी की वजह से सामने डटे हुए सिपाहियों को नजर आ गए। एक लहजे की देर हो जाती तो वो उन दोनों को खत्म कर चुके थे। गुलाटी और रुस्तम फौरन ही पत्थर की ओट में छुप गए। उनकी तेजी तर्रारी उन्हें बचा गई थी। जैसे ही सामने से गोली चली, गुलजरी ने फिर अपनी स्टैंड गन का मुंह खोल दिया, मगर अब की बार कोई भी उसकी जद में नहीं आया। वो ज्यादा महफूज होकर हम पर नजर रख रहे थे। बाहर कितने लोग हैं? मैंने गुलाटी से पूछा। उनकी तादाद का कुछ पता नहीं चल रहा। जैसे ही हम बाहर निकले, उन्होंने शनवारी को पिरो लिया, मगर मेरा ख्याल है फिर भी हम 2-3 को खत्म कराए हैं। अचानक सामने से गोलियों की जबरदस्त बौछार आई, मगर फिर यूं लगा जैसे वहां जलजला आ गया है। गार के अंदर हर शय लरसने लगी। ओए बेड़ा गर्क गुलजरी, हमारा असला खाना तबाह हो गया, रुस्तम ने बुलंद आवाज से कहा। यूं लगता था जैसे वहां आतिशफशा फट गया हो। रह रहकर धमाके हो रहे थे। फिर उनका सिलसिला लामतनाही होता चला गया। वही 2 संदूक बाकी रह गए थे। मेरा ख्याल है गोलियां उनके अंदर जा घुसी हैं। ये तो बहुत ही बुरा हुआ रुस्तम। मैंने कहा भी था कि उनको भी वहां से उठा लो, पर तुम माने ही नहीं। मैं क्या करता? मैं इतना बोझ कैसे उठा लेता? कोई 10 मिनट तक वो धमाके होते रहे। यूं लगता था जैसे वहां कोई डायनामाइट रखा था, जिसे उन्होंने अनजाने में फतीला दिखा दिया। मगर अच्छा हुआ गुलजरी, वो खुद ही खत्म हो गए, मुझे यही लगता है। ये कहते हुए रुस्तम आगे बढ़ने की कोशिश करने लगा। जरा सब्र करो रुस्तम, रुक जाओ।
गुलजरी ने उसको वहीं दबा दिया। कोई 5 मिनट और गुजर गए। अब गार में मुकम्मल सन्नाटा तारी था। गुलाटी का ध्यान गार के मुंह की तरफ लगा था। एक स्टैंडगन उसके हाथ में दबी थी। पता नहीं वो हथियारों ने कहां से मिल गए थे। वो राइफल और पिस्तौल इस्तेमाल नहीं कर रहे थे। स्टैंडगनें यही कोई हाथ सवा हाथ लंबी थी। उनकी साख देखकर मुझे हैरत हो रही थी। धमाके खत्म हुए तो हम तीनों उस पत्थर की ओट से निकले और दीवारों के साथ होकर आगे बढ़े। रुस्तम ने सामने सन्नाटे की हुक्मरानी देखी तो अंधेरे में किसी जगह दीवार में लगी लकड़ी उठा ली और उसे जलाकर बोला, अब इसको जला लेने में कोई हर्ज नहीं है। यार ऐसा ना कर, दुश्मन का कोई एतबार नहीं होता। गुलजरी ने एकदम जमीन पर लेटते हुए कहा, मगर उसके खदशे बेबुनियाद थे। चंद कदम पर इंस्पेक्टर की उधड़ी हुई लाश पड़ी थी, खून में तरबतर, और उन धमाकों का पहला शिकार वही हुआ था। उससे कोई 2 कदम दूर 2 सिपाहियों की लाशें थीं। कोई और आदमी अगर वहां था तो वो बाहर जा चुका था। वो हमें कहीं नजर नहीं आया। धमाका खेज मवाद 2 संदूकों में बंद था, जिनका अब वहां नामो निशान तक मौजूद नहीं था। सिर्फ उनके खोल ही इधर उधर बिखरे हुए थे। इसका क्या मतलब है गुलजरी? ये धमाके कैसे हो रहे थे यहाँ? हमने अपनी हिफाजत के लिए चीजें रखी थी, मगर वो बर्बाद हो गई। मेरा ख्याल है तुम सच नहीं बोल रहे हो। कुछ और सामान की भी तुम बात करते हो, कुछ और चीजें भी तुम्हारे पास होंगी। ये सब क्या है आखिर? किसके खिलाफ तुम इतना सारा असलहा यहाँ जमा कर रहे थे? कुछ नहीं यार, तुम अपने काम से काम रखो और यहाँ से बाहर निकल चलो। ओए गुलाटी, जल्दी धरा, चलो इस वक्त से फायदा उठाओ। पर इस शनवारी का क्या करूं? इसे उठा लो और रुस्तम, जाओ जिलानी हम आके चलते हैं। ये कहकर उसने रुस्तम से वो लकड़ी ली जो गार को मुनव्वर कर रही थी। मैं उसके पीछे हो लिया। गार कुछ ही दूर जाकर तंग होता चला गया था, यहाँ तक कि उसमें से सिर्फ एक आदमी ही गुजर सकता था। उस जगह दोनों तरफ चट्टानें थी, जिनकी वजह से वहां उस गार का पार्ट ज्यादा चौड़ा नहीं हो सका था। मगर जैसे ही हम उन 2 चट्टानों में से गुजरे, मुझे खुली जगह का एहसास होने लगा, और ये देखकर मैं हैरान रह गया कि वहां 3 ट्रंक भी मौजूद थे, मगर वो बिल्कुल खाली पड़े थे। ये क्या किस्सा है गुलजरी? तुम मुझे बताते क्यों नहीं? कुछ भी नहीं भाई, हमें अपनी हिफाजत के लिए सब कुछ तो रखना ही पड़ता है। इन ट्रंकों का सामान खर्च हो चुका है। मैं अब भी नहीं समझा, ये तो फौजी किस्म का सामान है। तुम्हें ये सब कौन देता है, और ये तुम किसके खिलाफ इस्तेमाल करते हो? तुम्हारे इन सवालों के मैं कोई जवाब नहीं दे सकता। अचानक हम ऐसी जगह जा पहुंचे जहां से सुरंग की जमीन नंगी हो चुकी थी। ये वही दरवाजा था जिससे गुलाटी बाहर निकला था, और वो सिपाही भी उसी राह से अंदर आए थे। मगर गुलजरी वहां नहीं रुका। सुरंग आगे बढ़ रही थी। हमारे पीछे रुस्तम और गुलाटी आ रहे थे। शनवारी को उन्होंने डंडा डोली करके ऊपर उठा रखा था। गुलजरी, इसे देखो जरा, ये तो शायद खत्म हो चुका है। गुलाटी ने बुलंद आवाज से कहा, तो उसको उधर ही फेंक दो, खत्म करो ये किस्सा। गुलजरी ने कदम रोक लिया और उन दोनों ने शनवारी को जमीन पर लिटा दिया। गार के उस दहाने में से रोशनी अंदर आ रही थी। शनवारी के सीने पर गोली लगी थी और वही उसकी मौत का सबब बनी थी। उसे जमीन पर लिटाकर वो दोनों उठे तो मैंने उन्हें शर्म दिलाते हुए कहा, यारो इसको दफन तो कर दो। जल्दी करो भाई, इतनी फुर्सत कहाँ है हमें? पता नहीं दुश्मन कहाँ तक आन पहुंचा है। आगे चलो। गुलजरी ने रुस्तम का हाथ खींचते हुए कहा, और वो शनवारी की लाश फलांग आगे निकल गया। तुम वो पत्थर दीवार में फंसाए थे? गुलजरी ने पूछा। हाँ, इसीलिए तो देर हो गई। हमने पहले घास का गट्ठा वहां रखा, फिर उसके पीछे सारे पत्थर चट्टानों में फंसा कर रख दिए। अब उधर से कोई अंदर नहीं आ सकता। मगर ये मुग उनके काम आ सकता है। अब की बार हम इधर आए तो इसको बंद कर देंगे। लानत भेज इस किस्से पर, अब हम कभी यहाँ नहीं आएंगे। हाँ, अब तो कोई और ही ठिकाना ढूंढना पड़ेगा। हम कोई 100 कदम आगे निकले होंगे कि गार का मुंह खुलने लगा। अब हम एक झील के सामने खड़े थे जिसका पानी उस जगह से बहुत नीचे था, और उसके पास पहुंचने के लिए पहाड़ के अकबी हिस्से में खासा फासला तय करना पड़ता था। गुलजरी उस रास्ते से पूरी तरह आगा था। वो मुख्तलिफ सिमतों से होता हुआ आगे निकला और कुछ 10 मिनट बाद हमें साथ लेकर वो झील तक जा पहुंचा। एक कश्ती उसने किनारे पर डालकर उल्टा रखी थी। उसे हमने सीधा किया और खींचकर झील के पानी तक ले गए। मेरे लिए वो सारा ही सिलसिला बड़ा हैरानकुन था। पुलिस मुझे दूर दूर तक नजर नहीं आती थी। मेरा ख्याल है वो जितने भी थे सबके सब काम आ चुके थे, या फिर उन्हें अंदाजा ही नहीं था कि वो गार कितना लंबा है और उसमें दाखिले के लिए कौन कौन से रास्ते इस्तेमाल हो सकते हैं। गुलजरी कश्ती को झील के दूसरे किनारे की तरफ लिए जा रहा था कि अचानक रुस्तम ने हमें संभालने का इशारा किया। वो बोला, वो उधर पहाड़ी पर खड़े हैं, बच जाओ गुलजरी। ये कहते हुए उसने स्टेनगन का मुंह खोल दिया, मगर उसकी गोली से पहले ही उन्होंने हम पर बाढ़ मार दी। वो तादाद में 6 थे और पहाड़ी के आखिरी किनारे तक आन पहुंचे थे। फासला इतना था कि हम किसी भी तरह उनकी गोलियों का जवाब नहीं दे सकते थे। उनकी गोलियां कश्ती से बहुत पीछे बरस रही थी। वो कोई नया दस्ता था जो अपने साथियों की मदद के लिए वहां आ गया था। जब उन्होंने देखा कि उनकी गोलियां बेकार जा रही हैं तो वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरने लगे, मगर वो झील में नहीं उतर सकते थे क्योंकि कश्ती वहां कोई भी नहीं थी। गुलजरी ने अपनी रफ्तार और ज्यादा तेज कर दी, मगर मैं ये देखकर हैरान रह गया कि पुलिस के वो आदमी एकदम पानी में कूद गए। वो बड़े माहिर तैराक दिखाई देते थे। 4 आदमी इस तरह झील में उतर गए कि मैं खुद उनकी जमामर्दी को देखकर अश अश कर उठा।
کچھ سپاہی پیچھے رہ گئے تھے اور وہ انہیں ہدایتیں دے رہے تھے. ان کی آوازیں ہمیں کچھ کچھ سنائی دے رہی تھیں. جیسے ہی وہ سپاہی جھیل میں اترے اور ہتھیار پانی سے اوپر رکھ کر آگے بڑھنے لگے تو رستم نے ایک بار پھر اسٹین گن سیدھی کر لی. وہ انہیں وہی ختم کر دینا چاہتا تھا مگر میں اس کے حق میں نہیں تھا. ایسے دلیروں پر یوں وار کرنا کوئی بہادری کی بات نہیں تھی. پھر میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب گلزری نے ہاتھ مار کر رستم کی اسٹین گن نیچے کر دی. ان پر فائر مت کرو، یہ غلط ہے رستم. ایسے جوانوں کو مار دینا کوئی بہادری نہیں ہے. تو کیا چاہتے ہو تم؟ ان کی گولیوں کا نشانہ بنو گے؟ ہم جلدی دوسرے کنارے پر پہنچ رہے ہیں. سامنے دیکھو. ہم اس وقت واقعی کنارے سے صرف چند گز دور رہ گئے تھے اور وہ چاروں سپاہی مسلسل آگے بڑھ رہے تھے. ان کے ہتھیار پانی سے اوپر اٹھے ہوئے تھے مگر ہم پر انہیں گولی چلانے کی مہلت نہیں مل رہی تھی. پانی انہیں کسی جگہ ٹھہرنے نہیں دیتا تھا. ایسے میں اگر ہم چاہتے تو انہیں وہیں ختم کر سکتے تھے مگر نہ تو گلزری یہ چاہتا تھا اور نہ میں. رستم کی یہ آرزو بس دل ہی میں رہ گئی. وہ دوبارہ ان پر گولی نہ چلا سکا. کنارے پر پہنچتے گلزری نے کشتی الٹ کر پانی میں ڈبو دی. اسے یہی کرنا چاہیے تھا. اس وقت تک سپاہی جھیل کے وسط میں پہنچ چکے تھے مگر اب بھی وہ اتنی دور تھے کہ ہم پر گولی نہیں چلا سکتے تھے. یہ ان کی مجبوری تھی. کنارے پر پہنچتے گلزری نے کہا، رستم تم گلاٹی کے ساتھ دوسری طرف نکل جاؤ. یہ بہت ضروری ہے. ہم میں سے کسی نہ کسی کو تو زندہ رہنا ہی ہوگا. جیسے ہی موقع ملے میرے پاس راول پنڈی پہنچ جانا. بس اب نکل جاؤ. کہ کہہ کر اس نے نوٹوں کی گٹی جیب سے نکال کر اس کو دی. یہ نوٹ رکھ لو، تمہارے کام آئیں گے. رستم نے وہ نوٹ لے کر جیب میں ڈالے اور پھر ان دونوں نے ہم سے بڑی محبت سے مصافحہ کیا اور اسی وقت مشرقی سمت میں نکل گئے. سامنے گھنا جنگل ان کا منتظر تھا اور وہ اسی کی اوٹ میں چل کر اپنی منزل پر پہنچنا چاہتے تھے. اس وقت تک وہ چاروں سپاہی خاصے آگے آ چکے تھے اور اگر ہم چاہتے تو ان پر بڑی آسانی سے غالب آ سکتے تھے مگر ہم نے ایسا نہیں کیا. گلزری انہیں دیکھ کر مسکرا دیا اور انہیں گندی گالی دے کر بولا، دیکھو تو کیسے چلے آتے ہیں، جیسے باوا کی بارات پر جا رہے ہوں. آؤ جلدی نکل چلو. یہ کہہ کر اس نے ایک اسٹینڈ گن میرے حوالے کی. وہ اس نے دائیں کندھے پر ڈال رکھی تھی. اس کی اپنی اسٹینڈ گن اس کے ہاتھ میں تھی. ہم نے اپنی رفتار ایک دم تیز کر دی. بلکہ میرا خیال ہے کہ ہم بھاگ نکلے تھے. جنگل کا مغربی حصہ زیادہ گھنا تھا اور ہم اسی راہ سے کسی طرف نکل جانا چاہتے تھے. وہ پولیس والے اس وقت تک بہت آگے آ چکے تھے مگر پانی نے انہیں اس قدر تھکا دیا تھا کہ جب وہ کنارے لگے تو کتنی ہی دیر تک انہیں یہ احساس ہی نہ ہوا کہ وہ کرنا کیا چاہتے ہیں. ہم پلٹ پلٹ کر مفرور گیدڑ کی طرح انہیں دیکھ رہے تھے. جھیل کے کنارے اور جنگل کے درمیان کو 1.5 فرلانگ کا فاصلہ تھا. وہ جتنی تیزی سے ہم نے طے کیا اسے کچھ میرا دل ہی جانتا ہے. بالآخر ہم جنگل میں جا گھسے. ہم ان سپاہیوں کو کوئی موقع نہیں دینا چاہتے تھے. میری اور گلزری کی تقدیر اس گھڑی متوازی چل رہی تھی. نہ اسے کوئی پناہ مل رہی تھی اور نہ مجھے. جنگل گھنا تھا، اتنا گھنا کہ اونچے اونچے درختوں کے نیچے دھوپ بھی نہیں پہنچ سکتی تھی. راستے کبھی ہمیں کچھ علم نہیں تھا مگر پھر بھی ہم اندھا دھند بھاگ رہے تھے. ہمارے اور پولیس کے سپاہیوں کے درمیان فاصلہ مسلسل بڑھتا جا رہا تھا اور ہم ابھی تک جنگل میں ہی تھے. سپاہی ہمیں دوبارہ نظر نہیں آئے. وہ شاید بہت پیچھے رہ گئے تھے. اچانک درختوں کا وہ لامتناہی سلسلہ ختم ہونے لگا اور ہم ایک ایسی جگہ جا پہنچے جہاں ہمارے کندھوں تک اونچی گھنی کانٹے دار جھاڑیاں ایک دوسرے میں پھنسی ہوئی نظر آتی تھیں. وہ اتنی گنجان تھی کہ ان کے درمیان سے گزرنا محال نظر آتا تھا. ہم نے دونوں ہاتھوں میں اسٹینڈ گن سنبھال کر ان کو راستے سے ہٹانا شروع کیا اور بڑی مشکلوں سے ان میں سے گزرنے لگے مگر گلزری نے قدم روک لیے. واپس چلو یار، یہ راستہ صحیح نہیں ہے. مگر ابھی اس نے قدم پیچھے ہٹایا تھا کہ اس کے منہ سے ایک دلدوز چیخ نکل گئی. وہ تیزی سے نیچے جھکا مگر بڑی دیر ہو چکی تھی. ایک سانپ اس کی پنڈلی کو ڈس گیا تھا اور اب وہ تیزی سے جھاڑیوں کے اندر چھپ رہا تھا. میں نے ایک دم تاک کر گولی چلا دی. وہ درمیان سے کٹ کر رہ گیا. گلزری زمین پر ڈھیر ہو چکا تھا. اس کا رنگ ایک دم بدلنے لگا. میں نے اسے کھینچ کر جھاڑیوں سے باہر نکالا اس حال میں کہ اس کی اسٹینڈ گن میں نے کندھے پر لٹکا لی اور اس کو میں نے کندھوں سے پکڑ لیا. اسے درختوں کے پاس لا کر میں نے زمین پر لٹا دیا. اس کی حالت دم بدم خراب ہوتی جا رہی تھی. مجھے کچھ اور نہ سوجا تو میں نے اس کی جیب سے رومال نکال کر فوراً اس کی پنڈلی کے اوپر کس کر باندھ دیا اور اس کے زخم پر منہ رکھ کر میں اس کے جسم سے زہر نکالنے لگا. مگر میری یہ تدبیر کارگر نہیں ہو رہی تھی. درخت تک لاتے لاتے بہت سا زہر اس کے خون میں سرایت کر چکا تھا. 3-4 بار میں نے اس کی پنڈلی کا خون چوس کر پھینک دیا مگر گلزری کی حالت نہ سنبھلی. زہر کا اثر میرے منہ میں بھی گھلنے لگا تھا. اسے میں نے جوں توں کر کے بار بار تھوکنے سے باہر تو نکال دیا لیکن گلزری کا بدن اپنا رنگ بدلتا جا رہا تھا. اس کے منہ سے آواز نہیں نکلتی تھی. رومال اگرچہ میں نے بہت کس کر باندھا تھا مگر پھر بھی وہ سانپ اتنا زہریلا تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے گلزری کو میرے ہاتھ سے چھین کر لے گیا. وہ مجھ سے کوئی بات بھی نہ کہہ سکا. مجھے یہ بھی نہ بتا سکا کہ وہ ہے کون اور اس کے مقاصد کیا تھے. اپنی سی تمام تدبیریں میں نے کر ڈالی تھیں مگر نہیں. کافی دیر تک بالکل ساکت رہنے کے بعد اس نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھول دی. وہ پھر سے ہوش میں آ رہا تھا. وہ بڑی ہی کمزور آواز میں بولا، جیلانی مجھے چھوڑ کر نہ جانا، میں بچ گیا ہوں. نہیں نہیں، میں تمہیں چھوڑ کر کیسے جا سکتا ہوں برادر؟ ایسا نہ سوچو، میں تمہارے پاس ہوں. اب تمہارا کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ہوں، ٹھیک ہو رہا ہوں میں. تم نے بڑی مہربانی کی ہے، میرا زہر چوس لیا.
میں تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھلا سکوں گا بھائی, کبھی نہیں. اس نے بڑی محبت سے میرا ہاتھ تھام کر اپنے سینے پر ڈال لیا, جیسے وہ اطمینان کرنا چاہتا ہو کہ میں ابھی تک وہیں موجود ہوں. ایسا نہ سوچو گلزری, میں تمہارے ساتھ ہوں, تم دوست ہو میرے. مجھے پانی پلاؤ, میرا گلا خشک ہو رہا ہے. اس نے بڑی ہی مریل سی آواز میں کہا. اور میں پانی کہاں سے لا سکتا تھا؟ راستے میں تو کسی بھی جگہ مجھے پانی نظر نہیں آیا تھا. پھر بھی میں وہاں سے اٹھ گیا. میں تمہارے لیے پانی لاتا ہوں. ادھر ان درختوں کے نیچے بائیں ہاتھ پر بارش کا پانی جمع رہتا ہے, وہاں سے لے آؤ, زیادہ دور نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں ابھی لاتا ہوں. یہ کہہ کر میں تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا درختوں کو نیچے سے چلتا ہوا بائیں ہاتھ بڑھا. تب مجھے معلوم ہو کہ گلزری اس علاقے سے کچھ زیادہ ہی واقف تھا. وہاں ایک تالاب سا بنا تھا اور پانی وہاں جمع تھا, ایسا پانی جو اتنا صاف شفاف تھا کہ اس کے اندر موجود مچھلیاں بھی صاف نظر آتی تھیں. اسے دیکھ کر تو میں حیران ہی رہ گیا. کسی جھرنے نے وہاں گر کر وہ تالاب سا بنا دیا تھا جس میں پانی جمع ہونے کے بعد آگے نکل جاتا تھا. برتن تو میرے پاس کوئی نہیں تھا, میں پانی لے کے جاتا تو کیسے؟ میں نے ارد گرد نگاہ ڈالی تو مجھے کچھ فاصلے پر ایک ٹوٹا ہوا گھڑا دکھائی دیا جس کا پیندا بھی سلامت تھا. اس کا مطلب یہ تھا کہ اس جھرنے کا پانی لوگ اپنی ضرورت کے لیے گھروں تک لے جاتے تھے, مگر اس وقت وہاں کوئی بھی آدمی موجود نہیں تھا. وہ پیندا اٹھا کر پہلے تو میں نے اچھی طرح ہاتھ منہ دھویا, زہریلے خون کا اثر اپنے منہ سے صاف کیا اور پھر پیندے کو پانی سے لبالب بھر لیا. اچانک مجھے دائیں ہاتھ کی جھاڑیوں میں سے 2 نیل گائیں سر نکالتی دکھائی دی. میں ایسی جگہ پر کھڑا تھا کہ وہ مجھے دیکھ نہیں سکتی تھی. ان کو دیکھتے ہی میں نے پانی زمین پر رکھا اور ایک پتھر کی اوٹ میں چھپ کر ان کو دیکھنے لگا. وہ آئیں اور سیدھی پانی تک جا پہنچی. وہ پیاسی تھی اور دن بھر کے لیے پانی کی ضرورت سے بے نیاز ہونے کے لیے تالاب پر جھک رہی تھی. میں نے اسٹین گن سیدھی کر لی. میرا خیال تھا اس وقت ان میں سے کسی ایک کو مار کر میں اپنی اور گلزری کی بھوک مٹا سکتا تھا, مگر جب وہ میرے نشانے کی زد میں آئی تو پتہ نہیں کیا ہوا, میرے دل نے مجھے ٹریگر دبانے سے روک دیا. میں انہیں ہلاک نہیں کر سکتا تھا, مجھے اس کا کوئی حق نہیں تھا. وہ فطرت کا بڑا ہی حسین شاہکار نظر آتی تھیں. ان کے بدن بہت ہی خوبصورت دکھائی دیتے تھے. وہ اس جنگل کا حصہ تھی. میری اٹھی ہوئی گن وہیں جم کر رہ گئی. میں نے ان کو پانی پینے دیا اور اسٹین گن کندھے سے لٹکا کر گھڑے کا پیندا اٹھایا اور پھر گلزری کی طرف چل دیا. مگر ابھی میں وہاں سے 4 قدم ہی آگے نکلا ہوں گا کہ ان دونوں نے مجھے دیکھ لیا اور پھر وہ کچھ اس طرح بدحواس ہو کر بھاگی کہ جھاڑیوں میں غائب ہوتے وقت وہ ایک دوسرے سے ٹکرا گئی تھیں. ان کو اس طرح بدحواس دیکھ کر میں مسکرا دیا. ان پر ہاتھ نہ ڈال کر میں نے اچھا ہی کیا تھا. میں وہ پیندا اٹھا کر واپس گلزری کے پاس جا پہنچا. وہ میری راہ دیکھ رہا تھا. پانی دیکھ کر خوش ہو گیا اور اسے منہ سے لگا کر گھٹا گھٹ پی گیا, یہاں تک کہ وہ پیندا آدھا رہ گیا. سیر ہونے کے بعد وہ بولا, تم نے مجھے نئی زندگی دی ہے جیلانی, ورنہ اس سانپ نے تو مجھے مار ہی دیا تھا. ایسا نہ کہو, تم میرے دوست ہو اور انسان دوست بھی ہو. تمہیں پا لینے کی مجھے خوشی ہے. اب کیا حال ہے تمہارا؟ میں ٹھیک ہوں. یہ زہر تم نے نکال دیا ہے. طریقہ تمہیں معلوم تھا, ورنہ وہ تو بہت ہی خطرناک تھا. ہاں, میں نے اسے مار تو دیا ہے, پر تم چل سکتے ہو کہ نہیں؟ مجھے کچھ دیر آرام کرنے دو. لگتا ہے جیسے میں بہت پرانا روگی ہوں, بدن میں جان ہی نہیں رہ گئی. کوئی بات نہیں, تم آرام کر لو, میں پہرا دیتا ہوں. مجھے ان پولیس والوں کا ڈر ہے, وہ ہمارے پیچھے پیچھے آ رہے تھے. ہاں, مگر ہم خاصے آگے نکل آئے ہیں. رستم اور گلاٹی کو میں نے اسی لیے دوسری طرف بھیج دیا تھا تاکہ ان کی توجہ بڑھ جائے. ہو سکتا ہے وہ ان کے پیچھے نکل گئے ہوں. لگتا ہے تم اس جنگل سے خاصے واقف ہو. ہاں, میں کئی بار یہاں سے گزرا ہوں. پر کس لیے؟ اور تمہارا دھندا کیا ہے بھائی؟ میں ابھی تک سمجھ نہیں سکا. وہ بڑی بے دلی سے مسکرایا اور پنڈلی سے اوپر بندھے رومال کو اور زیادہ کسنے لگا. یہ بات نہ ہی پوچھو تو اچھا ہے. پھر بھی پتہ تو چلے. وہ رستم اور شنواری بتا رہے تھے کہ تم لوگ بسیں لوٹتے ہو, پر مجھے یقین نہیں آتا. وہ درخت کے نیچے لیٹا تھا. اٹھ کر اس نے تنے سے ٹیک لگا لی. رنگ اس کا ابھی تک زرد ہو رہا تھا. اس نے گھڑے کا پیندا اٹھا کر پھر منہ سے لگا لیا. پھر بولا, میں ایک تنظیم کے لیے کام کر رہا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ میری تنظیم حق پہ جانب ہے. تم کہنا کیا چاہتے ہو؟ آخر ایسا کون سا کام ہے جس کے لیے تمہیں اتنی رازداری کی ضرورت ہے؟ اپنے ساتھیوں کو ہم اسلحے سے لیس کر رہے ہیں. مختلف ذریعوں سے میں ان کو اسلحہ فراہم کر رہا ہوں. جہاں جہاں سے یہ اسلحہ اور دھماکہ خیز مواد ملتا ہے وہ میں لے کر انہیں پہنچاتا ہوں. تم جس عرفان کی اور مرشد کی بات کر رہے ہو وہ بھی ہماری ہی تنظیم کے رکن ہے. عرفان جس کو تم بے ہوش کر کے ڈاک بنگلے میں چھوڑائے تھے اسے خود میں نے ختم کر دیا. وہ ان کے ہاتھ آ جاتا تو وہ سب کچھ اس سے اگلوا لیتے. اف, میری پنڈلی میں درد پڑنے لگا ہے. وہ ٹانگ پھیلا کر بولا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ تم جو کچھ کر رہے ہو وہ بھی میری نظر میں ہے اور میں تمہیں اسی لیے اپنے ساتھ لایا ہوں کہ تم ہمارا ساتھ دو, تنظیم میں شامل ہو جاؤ. میری بات سمجھ رہے ہو نا تم؟ اور اس سارے کام کے لیے ہمیں اسلحے کی ضرورت ہے جس سے ہم جا بجا رکاوٹیں کھڑی کریں گے. میں تمہیں اسی لیے اپنے ساتھ لایا ہوں, ورنہ مجھے معلوم ہو گیا تھا کہ تم کون ہو. میں تمہیں وہیں ختم کر سکتا تھا مگر میں ایسا کرنا مناسب نہیں سمجھتا تھا. اور ابھی تمہیں اللہ نے صرف سانپ سے ڈسوایا ہے. اگر میں یہ اسٹین گن سیدھی کر لوں تو تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. گویا یہ تم ہی تھے جس نے جلسے میں دھماکہ کرایا تھا.
اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتا ہوں، مگر یہ ساری بات میری سمجھ میں آتی ہے، کسی نہ کسی نے ان کو اس کام پر لگایا ہوگا۔ تم خود کہتے ہو کہ عرفان کو تم نے ختم کر دیا۔ ہاں، میں بھی اس جلسے میں موجود تھا، مگر میں تمہیں نہیں جانتا تھا۔ جب پولیس تمہارے پیچھے لگی تو تب بھی میں نہ سمجھا کہ اصل بات ہے کیا۔ عرفان، مرشد اور جلیس جب وہاں سے بھاگے تو میں اس وقت بھی کچھ نہ سمجھ سکا۔ اچانک پولیس کے لوگوں میں چمگوئیاں ہونے لگی، تب مجھے معلوم ہوا کہ اصل بات کیا ہے۔ میں گاڑی لے کر تم لوگوں کے پیچھے چل دیا، مگر مجھے بہت دیر ہو گئی تھی۔ مرشد اور جلیس کو میں نے گاڑی کے اندر مردہ حالت میں دیکھا، تب میں تمہارے پیچھے بھاگا، مگر پولیس پہلے ہی تمہارے تعاقب میں آگے نکل چکی تھی۔ جب میں ڈاک بنگلے پر پہنچا تو اس وقت تک پولیس وہاں داخل نہیں ہوئی تھی۔ میں نے ڈاک بنگلے پہنچ کر خود عرفان کو خنجر مار کر ختم کر دیا، مگر ابھی میں تمہاری تلاش میں آگے بڑھ ہی رہا تھا کہ پولیس کی گاڑیاں وہاں پہنچی۔ میں ان سے بچنے کے لیے وہاں سے بھاگ نکلا۔ میری گاڑی ڈاک بنگلے کے باہر ہی کھڑی رہ گئی، اس تک پہنچنے کا موقع ہی نہیں ملا اور میں مختلف راستوں پر چلتا ہوا غار تک جا پہنچا۔ مگر تم تو کہہ رہے تھے کہ کوئی سامان ہے تمہارے پاس۔ وہ میں نے کل صبح وہاں سے نکالا تھا، اسے ٹھکانے پر پہنچا کر میں رات کو سبراؤں چلا گیا تھا۔ تو یوں کہو کہ ملک کے اصل دشمن تو تم لوگ ہو، گھر کے بھیدی ہو کر لنکا ڈھا رہے ہو۔ ذلیل آدمی، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ یہ سانپ تمہیں مار ہی دیتا تو اچھا تھا۔ اب مجھے معلوم ہو رہا کہ ڈھلوں کو ختم کرنے میں بھی تمہارا ہی ہاتھ تھا۔ گلزری، مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں ایک دشمن کو زہر سے بچا رہا ہوں۔ میں نے اسٹین گن سیدھی کر لی، میرا دل چاہتا تھا کہ میں اس کا مغز پاش پاش کر دوں۔ بہتر ہے کہ تم مجھے اپنا اصلی نام بتا دو۔ تم گلزری ہرگز نہیں ہو۔ بتاؤ تم کون ہو اور تمہاری تنظیم کا نام کیا ہے۔ میں سب کچھ اگلوائے بغیر تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ بتاؤ تم کون ہو۔ دیکھو، زیادہ ناراض ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم نے مجھے دوست کہا ہے، میرے عیب اور میرے ہنر پر نظر نہ ڈالو۔ یہ دیکھو کہ میں تمہیں ختم کر سکتا تھا، مگر میں نے ایسا نہیں کیا۔ اب تم مجھ پر کیسے گولی چلا سکتے ہو؟ وہ تمہاری غلطی تھی، مگر میں یہ غلطی نہیں کروں گا۔ دشمن کو اتنا قریب دیکھ کر تو میں چپ نہیں رہ سکتا۔ تمہیں پتا ہے کہ میں نے ڈھلوں کو بھڑکتی آگ میں سے نکالا تھا اور تم نے اسے مار دیا۔ بتاؤ تم ہو کون؟ میرا خیال ہے میں نے تمہیں اصل بات بتا کر غلطی کر دی، پر میری بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ وہ جاگیردار تھا، اس کی گردن پر کئی لوگوں کا خون تھا، اسے مر ہی جانا چاہیے تھا۔ تم بکواس کرتے ہو، وہ ملک کا دوست تھا، ہمدرد تھا، وہ اس ملک کا سچا شہری تھا، اس کی ذات پر لوگوں کو فخر تھا۔ تم نے کیسے سمجھ لیا کہ وہ تمہارا دشمن تھا؟ دیکھو، ڈھلوں کو نہ میں نے مارا ہے نہ میری تنظیم نے، وہ کسی اور کے ہاتھوں ہلاک ہوا ہے، اس سے میرا کوئی تعلق نہیں۔ اور اب تم ملک صاحب کو بھی مار دینا چاہتے تھے؟ ہاں، اس کی ذمہ داری میں لینے کو تیار ہوں۔ ریاض قدیر تو بیچارہ خامہ خواہ مارا گیا، اور ابھی تمہارا منصوبہ ختم نہیں ہوا ہے نا؟ یہی بات۔ میری بات کو اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں ذرا رفع حاجت کے لیے جا رہا ہوں۔ لیکن اس کی چال میں وہ پہلی سی مضبوطی اور ثابت قدمی نہیں رہی تھی، بلکہ وہ لڑکھڑا رہا تھا۔ اپنی اسٹینڈ گن وہ میرے پاس ہی چھوڑ گیا۔ تب میں نے اطمینان سے صورتحال کا جائزہ لیا۔ وہ میرے سامنے تھا تو میرے لیے مسلسل اشتعال کا سبب بن رہا تھا۔ وہ ذرا دیر کے لیے اوٹ میں ہوا تو میں نے اس معاملے کے ہر پہلو کا جائزہ لیا۔ ابھی تو میں صرف ایک ہی آدمی سے مل سکا تھا۔ اگر میں اس کی دوستی کا دم بھرنے لگوں تو مجھے یقین تھا کہ ایسی صورت میں یہ بات میرے لیے زیادہ آسان ہو جائے گی کہ میں ان کے اندر رہ کر ان کو ختم کر دوں۔ یہ زیادہ بہتر تھا اور مجھے یہی کرنا چاہیے تھا۔ ڈھلو صاحب کو وہ مار چکے تھے اور گلزری کو اس سلسلے میں سب کچھ معلوم تھا۔ اب وہ جان بوجھ کر مجھ سے جھوٹ بول رہا تھا۔ کل رات انہوں نے بڑے صاحب کو ختم کرنے کی بھی کوشش کی تھی اور ناکام رہ گئے تھے، مگر پھر بھی ان کا نام تو ان کی فہرست میں شامل تھا۔ نام وہ کسی غیر ملکی تنظیم کا لے رہے تھے۔ ہو سکتا ہے وہ ان کے اعلی کار ہوں، یہ بھی ممکن تھا کہ ان کے اندر ہی کچھ ایسے لوگ ہوں جو اس سازش کے سرغنہ ہوں۔ مجھے ان کے اندر گھس کر ہی ساری صورتحال معلوم ہو سکتی تھی۔ باہر رہ کر یا گلزری کو وہیں مار کر میں کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتا تھا۔ لازم تھا کہ میں اس شخص سے الجھنے کے بجائے اس سے دوستی کا دم بھروں، کیونکہ وہ ہر حال میں میرا بہت احترام کرتا تھا اور اسے یقین تھا کہ اگر میں ان کی تنظیم میں شامل ہو جاؤں تو ان کا کام اور زیادہ آسان ہو سکتا ہے۔ مجھے اس کی اس کمزوری سے فائدہ اٹھانا چاہیے تھا۔ باہر رہ کر تو میں کچھ بھی معلوم نہیں کر سکتا تھا۔ وہاں سے نکل کر یا اس جنگل میں رہ کر اگر میں گلزری کو چھوڑ دیتا اور اسے میری نیت پر ذرا سا بھی شبہ ہو جاتا تو وہ میری دوستی کا دم بھرنے کے باوجود اسی شبے کی بنا پر مجھے کسی بھی وقت ختم کر سکتا تھا۔ مجھے ہر حال میں بے حد محتاط رہنے کی ضرورت تھی۔ عین ممکن تھا کہ آسیہ اور آوی کو جیل سے رہائی دلانے میں بھی وہ میری کو بڑی ہی مؤثر مدد کر سکیں۔ ان کے لیے شاید یہ زیادہ آسان۔ معاملے کا یہ پہلو بھی اس گھڑی میری نظر میں تھا۔ میں منافق تو نہیں تھا، مگر اس وقت مجھے منافقت ہی اختیار کر لینی چاہیے تھی، ورنہ صورتحال بہت اگرگوں ہو سکتی تھی۔ خدا جانے ان کی فہرست میں اور کن کن بدنصیبوں کا نام شامل تھا۔ مجھے یہ تمام باتیں معلوم ہونی چاہیے تھی۔ گلزری ان کا بہت ہی اہم رکن تھا۔ وہ شکل و صورت سے ہی پڑھا لکھا دکھائی نہیں دیتا تھا، بلکہ اس کی گفتگو بھی پڑھے لکھے لوگوں جیسی نہ تھی۔ پتہ نہیں اس کی تعلیم کیا تھی، مگر جس بے دردی اور سنگدلی سے اس نے شنواری کو غار میں پھینک دیا تھا، اس سے میں یہی نتیجہ نکال سکتا تھا کہ اس کے دل میں کسی کے لیے کوئی ہمدردی اور غمگساری نہیں تھی، بلکہ وہ آدمی کو اس وقت تک اپنے تصرف میں رکھتے تھے جب تک وہ اپنے ہاتھ پاؤں ہلا سکتا تھا۔ اس کے بعد وہ اسے چوسی ہوئی گٹھلی کی طرح پھینک دیتے تھے۔
شنواری کا حال میرے سامنے تھا. گلزری نے اسے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا تھا. وہ ان کے لیے بیکار ہو چکا تھا. وہ ارادے کے اتنے مضبوط لوگ تھے کہ اس گلزری نے خود جا کر ڈاک بنگلے میں عرفان کا جگر چیر ڈالا تھا. وہ کہتا تھا کہ اس نے خنجر استعمال کیا ہوگا، مگر وہ تو اس وقت میرے پہلو کے کمرے میں تھا. یہ بات وہ کیسے کہہ سکتا تھا کہ اس نے خود اس کا کام تمام کیا تھا؟ میرا خیال ہے کہ وہ جھوٹ بول رہا تھا. اس تک پہنچنے کے لیے اسے پہلے میرا پتہ صاف کرنا چاہیے تھا، اور میں اس وقت گہری نیند میں تھا. آخر یہ معاملہ کیا ہے؟